मौसमियाती तब्दीली में पाकिस्तान का किरदार ना होने के बराबर है। पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीली के मुज़िर असरात की लपेट में है। वसाइल मौसमियाती तब्दीली के मुज़िर असरात से बचाव के लिए इस्तेमाल होते हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर-ए-सदारत मौसमियाती तब्दीली से मुतालिक जायज़ा इजलास। आइंदा बरस मानसून के नुकसानात से बचने के लिए तैयारी की हिदायत। वज़ारत मौसमियाती तब्दीली की कलील मुद्दती मंसूबे की मंजूरी। फौरी अमल दरामद शुरू करने का हुक्म। $4570 लोग मर चुके हैं, अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं पिछले 3 से 4 सैलाबों में। अरे भाई, इतने लोग तो जंगों में नहीं मरते। 4 करोड़ लोग इन 4 सैलाबों में दरबदर हो चुके हैं। उनके घर लुट गए, उनके गांव लुट गए, उनके विलेजेस लुट गए। हम समझते हैं कि आने वाले दिनों में 2026 के मानसून में इस साल के मानसून की निस्बत से तकरीबन 22 से 26% ज़्यादा इंटेंसिटी मुतवक्को है। इस सफर हमने जो मिनिस्ट्री ऑफ क्लाइमेट चेंज के साथ मिलकर और सूबों के साथ मिलकर अपनी एक स्ट्रेटजी, अपनी सिमत का तयन करना है। उसमें तमाम ऐसे काम हैं जो फेडरल ने और सूबों ने मिलकर करने हैं। वफाकी वज़ीर मौसमियाती तब्दीली मुस्तदिक मलिक और चेयरमैन NDMA की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। मुस्तदिक मलिक ने कहा, सैलाब से मुतासर इंफ्रास्ट्रक्चर को 200 दिन में ठीक किया जाएगा। गुज़श्ता 4 सैलाबों में 4600 लोग मर चुके हैं। इतने लोग तो जंगों में भी नहीं मरते। चेयरमैन NDMA बोले, हर साल मौसम की शिद्दत में इजाफा हो रहा है। अर्ली वार्निंग सिस्टम हो तो बहुत से लोग खुद महफूज मकामात पर मुंतकिल हो सकते हैं। आइंदा मानसून के लिए अभी से तैयारी जारी। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की मॉस्को में अहम मुलाकातें। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक इसहाक डार की रूसी वज़ीर-ए-आज़म मिखाइल मेशोस्टन से मुलाकात। ऐसे इजलास के मौके पर इसहाक डार की चीनी वज़ीर-ए-आज़म ली चियोंग से भी गुफ्तगू हुई। पाकिस्तान, चीन और रूस के साथ रवाबित मजीद मजबूत बनाने पर जोर दिया गया। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की कतरी वज़ीर-ए-आज़म से गैर रस्मी मुलाकात। पाकिस्तान कतर के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात पर भी बातचीत हुई। आज़ाद कश्मीर की 20 रुकनी नई काबीना ने ईवान सदर मुजफ्फराबाद में हलफ उठा लिया। स्पीकर कानून साज असम्बली चौधरी लतीफ़ अकबर ने नई काबीना से हलफ लिया। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर फैसल मुमताज़ राठौर हलफ बर्दारी तकरीब में शरीक हुए। हलफ उठाने वालों में 18 वुज़रा और 2 मुशीर शामिल। आज़ाद कश्मीर हुकूमत के 2 मुशीरों ने भी अपने ओहदों का हलफ उठा लिया। नई काबीना की तश्कील से हुकूमत को मजबूत इस्तेहकाम हासिल होगा। आइंदा इक़दामात के लिए टीम मुकम्मल होगी। 41 उम्मीदवारों को आज़ाद करार देने का इख्तियार अदालत के पास नहीं था। अदालत का फैसला आइन और हक़ाइक़ से मुताबिकत नहीं रखता। अदालत किसी उम्मीदवार की सियासी वाबस्तगी तब्दील नहीं कर सकती। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस जमाल मंदोखेल ने अक्सरियती फैसला इख्तियार से तजावुज़ करार दे दिया। मखसूस नशिस्तों के केस में जस्टिस जमाल मंदोखेल ने 41 नशिस्तें वापस सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के हक में करार दे दी। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने 12 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला जारी कर दिया। भारत दोबारा पाकिस्तान पर जंग मुसल्लत करने वाला था। ट्रंप की तस्दीक। कहा, दुनिया में 8 बड़ी जंगें रोकी जिस पर फख्र है। पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग रुकवाई। पाक भारत वो जंग भी रुकवाई जो दोबारा शुरू होने वाली थी। पाकिस्तान और भारत दोनों अब अच्छे इक़दाम कर रहे हैं। ट्रंप ने रूस और यूक्रेन जंग भी जल्द ही खत्म होने की उम्मीद जाहिर कर दी। ट्रंप ईरान के साथ न्यूक्लियर डील के लिए भी तैयार। बातचीत का आगाज भी हो चुका। अमरीकी सदर का सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के एजाज में इशाया। एलोन मस्क भी शरीक हुए। अमरीका ने सऊदी अरब को अहम नॉन नेटो इत्तेहादी करार दे दिया। सदर ट्रंप ने कहा, रियाज के साथ स्ट्रेटेजिक दिफाई मुआहदे पर दस्तखत किए। सऊदीया F-35 लड़ाका तैयारे खरीदेगा। यकीनन अब ईरान भी अमरीका के साथ मुआहदा करना चाहेगा। मशरिक़ वस्ता में देर पा अमन कायम करने के करीब हैं। हालिया गजा पहले की निस्बत बहुत महफूज है।
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ABC نیوز کو جھوٹا قرار دے دیا. ٹرمپ ABC نیوز رپورٹر کے سوال پر غصے میں آ گئے. خاتون صحافی کے سوال کا جواب دیتے ہوئے صدر ٹرمپ نے کہا صحافی جمال خاشقجی کے قتل سے متعلق سعودی ولی عہد کچھ نہیں جانتے تھے. معزز مہمان کی موجودگی میں ایسے سوالات حیران کن ہیں. جمال خاشقجی بہت متنازع صحافی تھے. سعودی ولی عہد کو قتل سے متعلق کچھ بھی علم نہیں تھا. سب لوگوں کو ملاقات کرنے دینی چاہیے. ملاقات کرنے سے کیا ہوتا ہے؟ بہتری کے حالات پیدا کریں. غربت ہے, مہنگائی ہے, بے روزگاری ہے, کاروبار کوئی نہیں ہے. 40 سال کی سزائیں دیکھیں. میرے بھتیجے کو بھی, راشد شفیق کو بھی 40 سال کی سزا ہوئی ہے, اور میں پاکستان میں نہیں تھا جس کی میں حاضری لگا کے جا رہا ہوں. اس کے سارے کیسز میں پاکستان سے باہر تھا. سب کو بانی PTI سے ملاقات کی اجازت دینی چاہیے. جیل میں ملاقات کرنے کی اجازت ہونے سے کیا ہوگا؟ عوام پہلے ہی غربت اور مہنگائی میں پسے ہوئے ہیں, لہٰذا بہتری کے حالات پیدا کریں. ملک کو بہتری کی طرف لے کر جانا چاہیے. 9 مئی کو بیرون ملک تھا, پھر بھی میرے خلاف کیسز ہیں. میرے بھتیجے راشد شفیق کو بھی 40 سال کی سزا ہوئی. سربراہ عوامی مسلم لیگ اور سابق وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کی میڈیا سے گفتگو. آپ اسٹیشن میں موجود ہیں. اب آپ دیکھیں کہ کس طریقے سے خواتین جو ہیں اس بسز کو یوز کر رہی ہیں, اور اس تجربے کے بعد اب ہم ایک پروپورشنیٹ فکس کریں گے کہ جہاں جہاں ہماری BRTs ہوں گی اس کا فکس ہوگا کہ عام بسز میں بھی خواتین بیٹھ سکیں گی اور خصوصی بسز میں بھی جو پنک بسز ہیں ان کے لیے اس میں بیٹھ سکیں گی. ووٹ لے کر اقتدار میں بیٹھنا حکومتوں کا کام نہیں. وزیر اعظم پنجاب اور خیبر پختونخوا حکومت کے وزرائے اعلیٰ بھی خواتین کے لیے بسیں چلائیں. سندھ حکومت نے BRT میں پہلی بار خواتین کے لیے پنک بس متعارف کرائی. خواتین کے لیے پنک بسیں چلا رہے ہیں. پہلی بار خواتین کے لیے پنک بس لائی گئی. اورنج لائن BRT میں بھی پنک بس لا رہے ہیں. اگلے ہفتے ڈبل ڈیکر بسیں پہنچ جائیں گی. وزیر اطلاعات شرجیل انعام میمن کی میڈیا سے گفتگو. پنجاب میں غیر قانونی مقیم افغان اور غیر ملکی شہریوں کے خلاف آپریشن جاری ہے. غیر قانونی مقیم افغانیوں کی اطلاع دینے والوں کو نقد انعام ملے گا. وزیر اطلاعات پنجاب عظما بخاری کہتی ہیں کہ 3 ہفتوں میں 6220 افغانیوں کو واپس اپنے ملک بھجوایا گیا ہے. ویسلز بلور کے تحت معلومات دینے والے شہریوں کا نام صیغہ راز میں رکھا جائے گا. پنجاب سے غیر قانونی مقیم افغان شہریوں کی واپسی کا آپریشن کامیابی سے جاری ہے. خاتون اول آصفہ بھٹو زرداری کا ابوظہبی آرٹ 2025 کا دورہ. آصفہ بھٹو کی منارت السعادیات میں ڈپارٹمنٹ آف کلچر اینڈ ٹورزم کے اعلیٰ حکام سے ملاقات. آصفہ بھٹو نے عالمی سطح کی نمائشوں اور گیلریوں کا معائنہ کیا. خاتون اول نے فنکاروں اور نمائش کنندگان سے گفتگو کی. کہا فنون لطیفہ کا تبادلہ معاشروں کے درمیان مفاہمت بڑھانے کا ذریعہ ہے. فنون لطیفہ ثقافتی روابط کو مضبوط کرنے میں مدد دیتا ہے. وفاقی آئینی عدالت کو سیاسی اکھاڑا نہ بنائیں. لاہور ہائی کورٹ سے برطرفی کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل آپ نے واپس لے لی. جسٹس حسن اظہر رضوی نے یوٹیلیٹی کارپوریشن ملازمین برطرفی کیس میں اہم ریمارکس میں کہا 12,000 ملازمین کی نہیں, آپ اپنی بات کریں. آپ وفاقی عدالت میں ڈائریکٹ درخواست کیسے دائر کر سکتے ہیں؟ 27ویں آئینی ترمیم کو آئندہ سماعت پر پڑھ کر آئیں. عدالت نے یوٹیلیٹی اسٹور کے برطرف سیلز مین مزمل رفیق کو تیاری کے لیے وقت دے دیا. سموک تدارک سے متعلق درخواست کی گزشتہ سماعت کا تحریری حکم جاری. لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد کریم نے 2 صفحات پر مشتمل تحریری حکم جاری کر دیا. تحریری حکم نامے کے مطابق عدالتی احکامات تک پارکوں میں کوئی تعمیراتی کام نہیں ہوگا. PHA کے وکیل پارک کا کچھ حصہ کانٹریکٹ پر دینے بارے میں 2 ہفتوں میں رپورٹ جمع کروائیں گے. PHA وکیل بتائیں گے کہ کیا پارک کا کچھ حصہ کرائے پر دینا موزوں ہے یا نہیں. اور معروف کامیڈین طارق ٹیڈی کو مداحوں سے بچھڑے 3 برس بیت گئے. طارق ٹیڈی نے کم عمری میں ہی اپنے آبائی شہر سے اسٹیج اداکاری کا آغاز کیا. لاہور منتقل ہوا تو ان کے کیریئر کو 4 چاند لگ گئے.
انہوں نے متعدد سٹیج ڈراموں میں پرفارم کیا اور خوب داد سمیٹی۔ طارق ٹیڈی کے مشہور ڈراموں میں چالاک طوطے، ماما پاکستانی، ربا عشق نہ ہووے، حسن میری مجبوری، جی کردہ، میٹھیاں شرارتاں، خوش آمدید اور دوستی شامل ہیں۔